आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 5 में आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से कि क्या आपने सबक पढ़ा है? 100% पढ़ा है या 25% से ज्यादा या 50% से ज्यादा, या आइंदा देखेंगे इंशाल्लाह जी। ABCD ताकि मुझे थोड़ा जी। माशाल्लाह फवाद अशरफ बिल, माशाल्लाह महविश फवाद, अदीबा कौसर, फरजाना यास्मीन जी माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। ज्यादा लोग यही कह रहे हैं कि 100%। और जो लोग रिस्पॉन्ड करते हैं उनके रिस्पॉन्स से भी पता चलता है कि वो उस चीज को मतलब पढ़ रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं या नहीं। क्योंकि हमें जब हम क्लास सुन रहे होते हैं तो हमें ये लग रहा है कि हमें सब समझ आ रहा है, लेकिन जब तक हम उसको दोहराएंगे नहीं, हमें उस वक्त तक वो चीजें जो है वो जहन नशीन नहीं होंगी। अब हम पिछले असबाक से कुछ सवालात देख लेते हैं जी। शहरियार अहमद भी कह रहे हैं कि 50% जी माशाल्लाह। पिछले असबाक से सवालात। पहला सवाल, अर रहमान रहीम से हम ये आदत सीख सकते हैं। थोड़ी सी पिछली रवियन भी हो जाए ना, पिछले 4 असबाक की जी। लिखें चैट बॉक्स में। फवाद अशरफ, फरजाना यास्मीन, फातिमा नजर, सन्ना जुल्फिकार माशाल्लाह से, महविश फवाद, अदीबा कौसर, बिल्कुल ठीक माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह के बारे में मस्बत सोच रखना। वाहुवा अल्लाह, फवाद अशरफ बिल्कुल ठीक, महविश फवाद, सन्ना जुल्फिकार जी माशाल्लाह, फातिमा नजर, अदीबा कौसर, अरमीन बिन यासिर, वाहू वाह है ना, हुआ भी है। शहरियार अहमद जी बिल्कुल ठीक। और वो अल्लाह है, हुआ है ना जब हुआ आ गया तो वो आ गया साथ, और वो अल्लाह है। एक दिना का तर्जुमा कीजिए, ये भी हमने कल किया है ना। फवाद अशरफ, सना जुल्फिकार, महविश फवाद, फातिमा नजर, अदीबा कौसर, फजाना यास्मीन, अरमीन बिनते यासिर, शहरियार अहमद जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। आप सब लिख रहे हैं, हिदायत दें हमें। चलिए अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हम अजान सीखेंगे, ग्रामर में एक थोड़ी सी नई चीज सीखेंगे, डिफरेंट थोड़ी सी। आखिर में नुक्ता तालीम होगा आपका शौक बढ़ाने के लिए। और इस सबक में 13 नए अल्फाज हम सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 4084 बार रहे हैं। इंशाल्लाह ताला सबक नंबर 5 यानी आज के सबक के अख्ताम तक हम 57 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 19,471 बार आए हैं। सबसे पहले हम अजान सुन लेते हैं, उसके बाद हम इसके बारे में पढ़ते हैं। अल्लाहु अकबर। इलाहा
محمد رسول الله أن محمد رسول حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہم سب اس کا ترجمہ جانتے ہیں آلریڈی. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اکبر، اللہ کا مطلب ہم سب کو پتا ہے. اللہ اکبر، سب سے بڑا. اکبر جو ہے بیسیکلی وہ ایک کمپیریٹیو ورڈ ہے. کمپیریٹیو ڈگری ہم پڑھتے ہیں نا، مقابلہ والی جو، اس میں تو کبیر سے بنتا ہے اکبر، جیسے کثیر سے اکثر. اب اکبر جو ہے وہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کمپیریٹیو ورڈ ہے، یعنی کسی سے بڑا، کسی سے اکبر، کبیر بڑا اور اکبر کسی سے بڑا. لیکن کیونکہ اللہ کا مقابلہ کسی سے نہیں ہے، اللہ کو ہم کسی بھی ذات سے اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے اللہ اکبر کا مطلب ہم کہتے ہیں اللہ سب سے بڑا ہے. کیونکہ اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا، اللہ ہی سب سے بڑا ہے. اس لیے یہاں پر ہم اکبر کا میننگ جو ہے وہ سب سے بڑا لیتے ہیں، ورنہ اکبر کا میننگ جو ہے وہ کسی سے بڑا ہے. تو یہاں پر ہے کیا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اب اللہ کا مقابلہ کسی سے نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ہر چیز اسی کی بنائی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ قوت، عزت، شان و شوکت اور ہر اچھی صفت میں سب سے بڑا ہے. اور آپ اللہ کے بارے میں جتنا زیادہ علم حاصل کریں گے اتنا ہی دل سے اور تعریف سے کہہ سکیں گے کہ اے اللہ آپ کتنے عظیم الشان ہیں. اور آپ کا یقین بڑھتا جائے گا کہ اللہ اس سے بہت بڑا ہے جتنا آپ سمجھ رہے ہیں. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، لیکن حقیقت میں اللہ اس سے بھی بہت بڑا ہے جتنا ہم تصور کر سکتے ہیں. اب اگر فجر کی اذان سن کر میں سوتی رہوں تو میں نے کس کو بڑا مانا، کس کی بات سنی، اللہ کی یا اپنے نفس کی؟ یقیناً نفس کی. تو اگر میں فجر کی اذان سن کر اٹھتی ہوں، نماز ادا کرتی ہوں، تو اس کا مطلب ہے میں نے اللہ کو بڑا مان لیا، میں نے اللہ کی بات سنی. تو اب اذان سننے کے بعد ہمارا کیا کام ہے کہ ہم نے فوراً اللہ کے حضور حاضری دینی اور دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں تجھ کو ہی اپنی زندگی میں بڑا ماننے کی توفیق دے. یعنی
नफ्स खानदान या लोगों की बजाय तेरी बातों को मानने और अमल करने की तौफीक दे। इसी दुआ के साथ प्रैक्टिस करें, अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। 15 सेकंड आपके लिए। जी, नफ्स कहते हैं अपने आप को, अपनी जिसे कहते हैं कि सेल्फ को नफ्स कहते हैं, सेल्फ। अल्लाहू अकबर का मानी क्या है? चैट बॉक्स में लिख। फजाना यास्मीन, फवाद अशरफ, सना जुल्फकार जी माशाल्लाह से, अब्दुल रहमान गिल, अदीबा कौसर, महविश फवाद, बिल्कुल ठीक, बिलाल हुसैन, अरमीन बिनते यासिर, बिल्कुल ठीक, अल्लाह सब इरसाल आ रहे, अल्लाह सबसे ज्यादा बड़ा है। मरियम सलमान, बिल्कुल ठीक। अब अजान के अगले अल्फाज क्या हैं? फातिमा नजर, सदफ फराजी, बिल्कुल ठीक। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अशहदु, गवाही देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ। अशहदु के में जो पहला वाला हर्फ है ना, अलिफ, बल्कि हमजा है। बेसिकली हम जब कोई हरकत होती है तो उसको हमजा कहते हैं। जो हमजा है वो मैं को जाहिर करता है। ये किस तरह से, ये इंशाल्लाह आप आगे जाके सीखेंगे और आपको याद भी हो जाएगा। अभी आप ये ध्यान में रखें कि ये अलिफ जो है शुरू में, ये मैं को जाहिर कर रहा है। जहां पर भी ये इस तरह से अलिफ आएगा वहां पर वो मैं को जाहिर करेगा। तो अशहदु, शहद का जो लफ्ज है वो गवाही का लफ्ज है। कहाँ से निकला है? हमने पहले भी पढ़ा है कि शहादत, शहीद, ऐनी, शाहिद, ये तमाम अल्फाज जो हैं ये एक ही मादे के पे मुश्तमिल है, एक ही रूट लेटर्स पे मुश्तमिल है, और इन सब का ताल्लुक गवाही से है। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ। जैसे कुछ अल्फाज हैं, अफअलु, आबुदु, आउजु। हमने आउजु में पढ़ा था ना शुरू में, स्टार्ट में, आउजु, मैं पनाह में आता हूँ या मैं पनाह चाहता हूँ। तो यहाँ पर अशहदु में भी उसी तरह से अलिफ है। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन, के। अन का जो लफ्ज है ये अकेला लफ्ज कुरान मजीद में 571 बार आया। अन का लफ्ज के मतलब क्या है? के। ला इलाहा। अच्छा, इससे पहले हमने जो वर्ड पढ़ा था, माँ को भी हमने पढ़ा था कि माँ का मतलब भी नहीं आता है, लेकिन माँ का मतलब सीखने के लिए हमने ये बात की थी कि उसमें 3 मीनिंग्स होते हैं जो हम आगे जाके सीखेंगे इंशाल्लाह, और हमें पता चल जाएगा कि वो किस तरह से आएंगे। तो ला भी नहीं के लिए है। इसके अलावा अरबी में लम और लन, ये भी नहीं के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो ये एक छोटा सा टेबल है, और ये टेबल जो है ये कुरान मजीद में 4340 बार है, यानी 5.6%। अगर सिर्फ ये टेबल एक आप याद कर लेते हैं तो आप कुरान मजीद में आने वाले 5.6% अल्फाज याद कर लेते हैं। याद करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। उस तरीके को आप अपनाएं और यकीनन आपको उसका बहुत फायदा होने वाला है। जो भी इस तरह की कोई चीज हो, जिसको कोई टेबल हो जिसको आपने याद करना हो, तो उसका तरीकाकार ये है कि आप उसका स्क्रीनशॉट लें और अगले 24 घंटे के लिए उसको अपने मोबाइल का ये प्रोफाइल या कवर या वो बना लें, स्क्रीन सेवर। उसमें क्या होगा कि जैसे ही आप अपना मोबाइल खोलेंगे आपकी नजर उस पर पड़ेगी, आप उसको दोहरा लेंगे, और ये 24 घंटे में आपको वो टेबल जो है वो याद हो जाएगा। और ये रूल जो है वो सिर्फ आज के इसके लिए नहीं, बल्कि आइंदा आने वाली क्लासेस में भी आपको बहुत मदद देने वाला है। ये मैं खुद इसको अप्लाई कर चुकी हूँ, और ये वाकई ही ऐसा है, बाज़ दफा अच्छी खासी मुश्किल चीज भी इस तरीके से याद हो जाती है। अब माँ का मतलब भी नहीं होता है, लेकिन माँ का मतलब क्या और जो भी होता है। ला का मतलब नहीं, लम का मतलब भी नहीं होता है, लेकिन लम किस मानी में आता है? डिड नॉट में, नहीं। और लन जो है हरगिज नहीं, विल नॉट नहीं, ऐसा नहीं होगा, हरगिज नहीं। ठीक है, तो ये आपने टेबल
स्क्रीन शॉट लेके इसको मोबाइल का स्क्रीन सेवर बनाकर और इसको आपने याद करना है। ला इलाहा, ला नहीं, इलाह, इलाह कहते हैं माबूद को, और इलाह की जमा है आलिहातुन। हमने इस्म की एक निशानी पढ़ी थी जमा की, के मुअन्नस की जो सॉरी जमा की नहीं, मुअन्नस की निशानी के आखिर में गोल था, लेकिन कहीं ना कहीं एक्सेप्शंस आएंगी, इसलिए आपने अपने जहन की खिड़कियां खुली रखनी है। अरबी में बाज दफा जो रूल होता है वो कहीं एक्सेप्शनल केस में वो डिफरेंट हो जाता है। जैसे यहाँ पर जो आली हातुन में गोलता है वो इलाह की जमा को जाहिर कर रही, वैसे गोलता मोस्ट ऑफ द टाइम मुअन्नस को जाहिर करेगी। तो इलाह का की जमा क्या है? आली हातुन। इलाह नहीं है कोई माबूद इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, इल्ला सिवाय, अल्लाह अल्लाह के, इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के। अब इलाह यानी माबूद के तीन अहम मानी है। सबसे पहली बात, जिसकी पूजा और प्रस्तिश की जाए। दूसरी बात, जो जरूरतों को पूरा करे। और तीसरी, जिसका हुक्म मानना जाए और अतात की जाए। ये है इलाह के मानी। और इन तीनों मानी में अगर हम गौर करें तो अल्लाह के सिवा कोई भी इलाह यानी माबूद नहीं है। सिर्फ अल्लाह का हक है कि उसकी पूजा और प्रस्तिश की जाए। सिर्फ अल्लाह ही है जो हमारी जरूरतों को पूरा करता है। सिर्फ अल्लाह का ही हुक्म मानना चाहिए और उसकी अतात करनी चाहिए। तो यही बात हमने अजान में गवाही दी जा रही है कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। और जब हम ये सुनते हैं और नमाज अजान के अल्फाज दोहराते हैं तो असल में क्या होता है कि हम गवाही देते हैं कि हमारी बातें और हमारा अमल, घर में, बाहर, ऑफिस में या बाजार में, कहीं पर भी, सिर्फ बातें नहीं, सिर्फ अल्फाज नहीं, अमल भी ये बता रहा है कि मैं अल्लाह से सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूँ और उसी को खालिक, मालिक और रब मानता हूँ, सारी कायनात का हाकिम मानता हूँ, उसी की इबादत और अतात करता हूँ, उसी से मदद मांगता हूँ और उसी पर भरोसा करता हूँ। ये हम गवाही देते हैं ना सिर्फ अपने अल्फाज से बल्कि अपने अमाल से। और जिंदगी के हर पहलू में उसके कानून पर चलता हूँ, ना कि अपनी मर्जी पर या अपनी ख्वाहिशात पर। जिंदगी के लिए जो कानून अल्लाह ताला ने बनाए हैं उन्हीं पर चलने हैं। कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि हमें लोगों पर इस्लाम की शहादत देनी है, दावत देना है, लोगों को बताना है कि इस्लाम क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। ये बहुत अहम काम है। इसलिए हर अजान, हर अकामत और हर तशहुद यानी अत्तहियातु लिल्लाहि में हमें ये काम याद दिलाया जाता है। अब ये देखें कि इस काम की कितनी इंपॉर्टेंस है कि हमें बार बार याद दिलाया जाता है, पांचों वक्त, अजान में, उसके बाद अकामत में, और उसके बाद हर नमाज की दूसरी या चौथी रकात में जब हम तशहुद पढ़ते हैं उसमें हमें ये काम याद दिलाया जाता है कि हमारा क्या काम है। हमने लोगों पर इस्लाम की शहादत देनी है, लोगों को बताना है कि इस्लाम क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतनी बार याद दिलाने के बावजूद हम मुसलमान इस काम से दूर हैं। आइए अभी हम दुआ करें कि अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक दे, और इस दुआ के साथ प्रैक्टिस करें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु, मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह की। अगले 15 सेकंड आप। इलाह का मानी, एक से जायद जवाब का इंतखाब कीजिए। अभी जो हमने इलाह के मानी पढ़े ना, उनके उनको सामने रखते हैं, कौन कौन से जवाब है। जी, फवाद अशरफ, सना जुल्फकार, अरमीन बिनते यासिर, फरजाना यास्मीन, महविश फवाद, फातिमा नजर, जी माशाल्लाह से, अदीबा कौसर, अब्दुलरहमान गिल, सदफ फरहा, बिलाल हुसैन, मरियम सलमान, अरमीन बिनते यासिर। जो लोग एक जवाब भी दे रहे हैं या दो, वो भी ठीक है, लेकिन असल में हमने यहाँ पे बात की कि तमाम मानी, और तमाम मानी इसमें क्योंकि दिए भी गए हैं तो इसलिए ए बी सी तीनों आएंगे, जिसकी इबादत की जाए, जिसकी अतात की जाए और जो हमारी जरूरतों को पूरा करता है। इल्लल्लाहु के मानी बताइए।
जी, फवाद अशरफ, महविश फवाद, सना जुल्फ़िकार, मरियम सलमान, अरमीन बिनते यासिर, फरजाना यास्मीन, अदीबा कौसर, फातिमा नजर, बिलाल हुसैन, माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक, सिवाय अल्लाह। अजान के अगले कलमात, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अन्ना, अन का मतलब भी के था और अन्ना का मतलब भी के है, और ये कुरान मजीद में 359 बार यानी 359 टाइम्स जो है ये कुरान मजीद में आया है। और अन यानी के का हमने क्या पढ़ा था कि 571 यानी 571 बार आया है। दोनों अल्फाज मिलाकर कितनी बार आए हैं, जरा टोटल करें। 900 बार। एक और लफ्ज है इन, हमने यूज भी किया करते हैं, बहुत ज्यादा यूज करते हैं इन, इंशाअल्लाह में। इसका क्या मतलब है, अगर। और ये कुरान मजीद में 691 बार आया है। और इन्ना, ये भी लफ्ज हम बहुत यूज करते हैं, और ये कुरान मजीद में 1534 बार आया, और इसका मतलब है बेशक। इन्नल्लाह मास साबिरीन, हम कहते हैं ना बहुत ज्यादा, बल्कि दुआ भी मांगनी चाहिए जब हमें गुस्सा आ रहा हो या हमें किसी की बात बुरी लग रही हो, तो हम अपने दिल में इन्नल्लाह मास साबिरीन पढ़े, तो उससे हमें यकीनन हमारा गुस्सा भी खत्म होता है, और हमें अगले बंदे की बात जो है वो बुरी भी नहीं लगती उस तरह से। अब ये जो चार अल्फाज हैं, इनके हरूफ सेम है, अन, अन्ना, इन और इन्ना। इनमें सिर्फ हरकात का फर्क है, जेर जबर पेश का फर्क है। तो अन 571 बार, अशहदु ला इलाहा से हम याद रख सकते हैं। अन्ना 359 बार, अशहदुन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह से। और इन, इंशाअल्लाह से 691 बार। और इन्ना 1534 बार, इन्नल्लाह मास साबिरीन से हम इसको याद रख सकते हैं। ये टोटल चार अल्फाज जो है कुरान मजीद में 3155 बार आए हैं। और ये टेबल भी आप उसी तरीके से याद कर सकते हैं 24 घंटे के लिए अपने मोबाइल का स्क्रीन सेवर बनाकर। और ये अगर आप याद कर लेंगे तो आपको ये टेबल बहुत ज्यादा फायदा देने वाला है कुरान मजीद को सीखने में। अशहदु अन्ना, मैं गवाही देता हूं कि मुहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद का लफ्जी मतलब है जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ की जाए। और आप सब इस बात पर अपने आप का एहतसाब करें, गौर करें कि कितने लोगों ने दुरूद शरीफ पढ़ा है। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाता है तो क्या हम दुरूद शरीफ फौरन पढ़ते हैं? इस चीज पे गौर करें। रसूलुल्लाह, रसूल, रसूल की जमा है रुसुल, और कुरान मजीद में 332 बार आया है। तो अजान के इस हिस्से में पहले से में हमने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। दूसरे से में हम गवाही दे रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अब जब गवाही की बात हो रही है तो पहले हमने बात की कि गवाही देने के लिए हमें अल्लाह ताला ने हमें इस बात पे पाबंद किया कि हम ये गवाही दें, और उसमें पहला हिस्सा हम उसमें पढ़ चुके हैं पहले कलमात में, और अब हम ये दूसरा हिस्सा पढ़ें कि मैं शहादत यानी गवाही देता हूं कि मेरी बातें और मेरा अमल, दोनों चीजें, घर में या बाहर ऑफिस में या बाजार में, ये बता रहा है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई तालीमात को बिला चूक चरा मानता हूँ। कुरान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हक को बातिल की कसौटी मानता हूँ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के लिए मुझे दूसरी कोई दलील की जरूरत नहीं है। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया वही मेरी पसंद है। अब ये जो गवाही है ये हम जुबान से तो बहुत देते हैं, लेकिन क्या हम ये दिल से भी देते हैं? क्या हम ये अमाल से भी देते हैं अपने? इस बात पे जरूर सोचें। और जो आखिरी पॉइंट है ना, इस पे गौर करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के लिए कोई दूसरी दलील नहीं चाहिए, कोई लॉजिक नहीं चाहिए। आजकल ये बहुत ज्यादा ट्रेंड है कि ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि अगर कोई हुक्म दिया गया है अल्लाह ताला की तरफ से या अहादीस में, तो उसकी लॉजिक क्या है?
اطاعت کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہم نے اس کے لیے کوئی لاجک نہیں ماننی. اللہ تعالیٰ نے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح فرمایا ہے ہم نے اس کو ایز اٹ از ماننا ہے. اور اس تصور کے ساتھ کہ ہم نے اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنی ہے اور اس کے حکم کو بغیر کی کوئی دلیل مانگے ماننا ہے، اس حصے کی پریکٹس کریں. اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے. اگلا حصہ ہے حیا علی الصلاۃ، حیا علی الفلاح. حیا آؤ، طرف، علا، حیا علا آؤ، طرف. الصلاۃ، صلاۃ کہتے ہیں نماز کو. اور یہاں پر ہمیں کیا پتا چل رہا ہے؟ الصلاۃ جو ہے وہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ چیٹ باکس میں لکھیں ذرا. اسم ہے. فواد اشرف کہہ رہے ہیں جی بالکل ٹھیک. ثنا ذوالفقار بالکل ٹھیک. اسم ہے. صدف فرح جی بالکل ماشاءاللہ سے بالکل صحیح. اسم ہے. الصلاۃ کیا ہے؟ اسم ہے. اور ہمیں کیسے پتا چلا؟ ایک تو الف لام سے پتا چلا. اچھا یہ بتائیے مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ یہ ہم نے کل سیکھا ہے نا، اس لیے میں پوچھ رہی ہوں. مؤنث ہے. ادیبہ کوثر بالکل ٹھیک مؤنث ہے. الصلاۃ فرزانہ یاسمین ثنا ذوالفقار عبد الرحمان گل بالکل. اور ہمیں کہاں سے پتا چل رہا ہے؟ گول تا سے. جی فرزانہ یاسمین بالکل ٹھیک. گول تا سے پتا چل رہا ہے. تو اس کی جمع کیسے ہوگی؟ اسی طرح سے الف تا لگانے سے صلوات. اور صلات اور صلوات بھی قرآن مجید میں 83 بار آئے ہیں. حیا علی الصلاۃ، آؤ طرف نماز کے. بیسیکلی اللہ کا مطلب پر ہے، لیکن اردو کے حساب سے ہم بعض دفعہ میننگ جو ہے وہ تھوڑا سا اس کو چینج کر لیتے ہیں. تو آؤ اس کا بنے گا آؤ نماز پر، لیکن اردو میں کیونکہ تھوڑا سا یہ جملہ جو ہے وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ لگتا ہے، تو آؤ طرف نماز کے. حیا علی، آؤ طرف الفلاح. فلاح یعنی کامیابی. اور فلاح کا لفظ بھی اردو میں بعض جگہ پر استعمال ہوتا ہے، جیسے فلاح آخرت، فلاح دارین، فلاح و بہبود. تو فلاح کسے کہتے ہیں؟ کامیابی. اب اس میں یہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ نماز پڑھو اپنی اپنی جگہ پر یا اپنے گھر میں، بلکہ نماز کی طرف آؤ کہا گیا ہے. یعنی مسجد میں پڑھنے آؤ. گویا نماز کو قائم کرو. نماز کو قائم کرنا کیا ہے؟ نماز کو قائم کرنا یہ نہیں کہ آپ جہاں بیٹھے وہاں پہ نماز آپ نے پڑھ لی نماز قائم ہوگی. نماز کو قائم کرنا ہے اجتماعی طور پر جماعت کے ساتھ. نماز کو آؤ گے تو ہر قسم کی فلاح ملے گی، اور فلاح کا راستہ بھی. یعنی آپ کو پہلے نماز کی طرف بلایا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اگر نماز کی طرف آئیں گے تو تبھی کامیابی ملے گی. اور اس سے دل اور دماغ کو کیا فائدے ہوں گے؟ نماز ایک کامل ذکر ہے. اللہ کے ذکر سے سکون ملے گا. نماز میں قرآن پر غور کرو گے تو ہدایت میں، ایمان میں، عقل و حکمت میں اضافہ ہوگا. آخرت پر غور کرنے سے دل و دماغ کو دنیوی فکروں سے آزادی ملے گی. اور جسمانی فوائد کیا ہوں گے اس کے؟ وضو کے ذریعے صفائی ہوگی. نماز کے لیے آنا جانا، اٹھنا جھکنا، سجدہ کرنا، بیٹھنا وغیرہ، یہ سب بہت ساری ورزشوں سے بہتر ورزش ہے. اور ایک اہم بات، وقت کی پابندی کی عادت بنے گی. مثلا صحیح وقت پر سونا اور اٹھنا. کیونکہ جو لوگ جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں وہ اپنے سارے کام جو ہیں وہ نمازوں کے حساب سے پلان کرتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کے اندر وقت کی پابندی اور ڈسپلن زیادہ ہوتا ہے. جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے اجتماعی فائدے کیا ہیں؟ جب آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو وہاں آپ کے اپنے ہمسایوں سے ملاقات ہوگی، اور ان کی خوشی اور غمی کی خبریں ملتی رہیں گی، اور وقت ضرورت ہم ان کی مدد کر سکیں گے. کیونکہ آج کل ساتھ والے گھر میں بھی نہیں پتا ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. تو جب آپ نماز کے لیے جاتے ہیں تو ایک دوسرے کی خبر گیری کرتے ہیں، اس سے آپ کو پتا چلتا ہے، اور اگر کسی کی کوئی مشکل ہوتی ہے تو اس کو حل کر دیتے ہیں. تعلقات مضبوط ہوں گے اور معاشرہ بہتر بنے گا. اور سب سے اہم فائدہ، آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فلاح نصیب ہو. یہ ہمارا نماز پڑھنے کا
سب سے زیادہ جو فائدہ ہے وہ یہ ہے. جی حیا کا مطلب زندگی بھی ہے. اب فلاح کا ذکر کیوں خاص طور پہ گیا؟ کیونکہ انسان بعض دفعہ نماز کو اس لیے نہیں آتا کہ میرا کاروبار رک جائے گا، یعنی میری فلاح یا بھلائی یا کامیابی کا کام رک جائے گا، یا میری جو اس وقت میں کام کر رہا ہوں اس میں مجھے مشکل ہوگی. تو یہ اس نادان شخص کی طرف ہے جو کسی چیز کی تلاش میں الٹی سمت بھاگے. یعنی فلاح تو تبھی ملے گی جب اللہ کی طرف آئیں گے. اور اللہ کی طرف کیسے آئیں گے؟ جب ہم نماز کی طرف آئیں گے. تو کامیابی تبھی ملے گی. نماز کی طرف آنے سے کاروبار یا کامیابی رک نہیں جائے گی بلکہ اس میں اضافہ ہوگا. اور اگر آپ نماز کے لیے نہیں آتے تو ایکچولی کامیابی یا فلاح جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اب اس تصور کے ساتھ ان کلمات کی پریکٹس کریں. حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح. آؤ طرف نماز کے، آؤ طرف کامیابی. حیا علی الصلاح کا پیغام کیا ہے؟ چیٹ باکس میں لکھیے. فواد اشرف جی بالکل ٹھیک. ثنا ذوالفقار، صدف فرحہ ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک. ارمین بنت یاسر، فرزانہ یاسمین، مہوش فواد ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک. مریم سلمان، فاطمہ نظر، ادیبہ کوثر. الفلاح کا معنی بلال حسین ٹھیک ہے. فواد اشرف بالکل ٹھیک. ثنا ذوالفقار، مہوش فواد، فرزانہ یاسمین، صدف فرار، ارمین بنت یاسر، مریم سلمان ماشاء اللہ سے. کامیابی ٹھیک ہے، وہ حیا الفلاح جو کامیابی کی طرف ہے نا، تو یہ کامیابی بالکل جی. اب آخر میں وہی کلمات دوبارہ دہرائے جا رہے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. آخر میں وہی کلمات جس سے اذان شروع ہوئی. کیوں؟ یہاں پر اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ کی بڑائی کو مانتے ہوئے آ جاؤ. اگر آپ نہیں بھی مانیں گے، نہیں بھی آئیں گے، تو اللہ اپنی جگہ بڑا ہے. اس کو آپ کے آنے یا نہ آنے سے اس کی بڑائی پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا، بلکہ اثر کسے پڑے گا؟ آپ کو ہی پڑے گا. آپ ہی نہ آ کر اپنا نقصان کر بیٹھیں گے. جبکہ اس کی پکار پر لبیک کہنے سے دنیا اور آخرت کی فلاح مل جائے گی. اب لا الہ الا اللہ. بردر میں نے آواز فل کی ہوئی ہے، آئی ڈونٹ نو، آپ اپنے ڈیوائس کی آواز چیک کریں. بلال حسین، لا الہ الا اللہ، موت کو یاد رکھیے. حدیث مبارکہ ہے جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، ہوگا، وہ جنت میں داخل ہوگا. ایک اور جگہ ارشاد فرمایا قریب المرگ شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. اب آپ کو کچھ سچی کہانیاں جو ریالٹی بیسڈ ہے، اور یہ مطلب بہت سارے لوگ اس بات پہ شاید آپ نے بھی پڑھی ہو یہ والی کہانیاں، کہ ایک ایمرجنسی ڈاکٹر جو کہ ایک عرب ملک میں سروس کر رہا تھا، اس نے بتایا کہ اس نے اپنی سروس کے دوران شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے دیکھا. ان میں سے صرف 1-2 لوگوں نے کلمہ پڑھا. ایک لڑکی جو حادثہ کا شکار ہو گئی تھی، جب اس کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کی گئی تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا. کچھ دیر بعد اس نے ہلکی آواز میں گنگنانا شروع کر دیا اور پھر مر گئی. تصور کریں، استغفر اللہ، اللہ معاف کرے. تو کیا ہم جو دنیا میں ذکر کرتے ہیں وہی مرتے وقت ہماری زبان پر ہوگا؟ اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو ہی مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا. جب آپ اس سوچ کے ساتھ کلمہ مبارکہ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ یقیناً آپ کو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب فرمائے گا. یہاں ہم چھوٹی سی 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم گرامر پڑھیں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم سبق نمبر 5 کے بی پارٹ یعنی گرامر کی طرف بڑھتے ہیں. آج گرامر میں ہم پڑھیں گے حرف جر، اور یہ کیا ہے یہ بھی ہم دیکھتے ہیں. سب سے پہلے گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. یہ ٹیبل تو آپ کو بہت اچھی طرح یاد ہو گیا ہوگا. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. اور جب ہم نے اس کو مسلمون کے ساتھ ملا کر پڑھا تھا، جی ارمین بنت یاسر یہ ٹیبل آپ کروائیں. ارمین بنت یاسر آپ کا ہینڈ ریز ہے. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے، ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں، انتا مسلم آپ مسلمان ہیں، انا مسلم میں مسلمان ہوں، انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں، نحنو مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ بیٹا، بہت اچھا، شاباش. من ہوا، ہوا مسلم، من ہوں، ہم مسلم ہوں. اب یہ والے جو ٹکڑے تھے ہم نے کیا سیکھا تھا کہ یہ قرآن مجید میں ہر لائن میں تقریباً آتے ہیں اور کسی نہ کسی لفظ کا جڑ کر آتے ہیں. ہو اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، کم آپ سب کا، نہ ہمارا. اور ہم نے اس کی پریکٹس سب سے پہلے ربو کے لفظ کے ساتھ ملا کر کی تھی. ہینڈ ریز کریں کون کروائے گا. جی جی میں وش فواد. جی. ربو ہو اس کا رب، ربو ہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. ماشاءاللہ بہت اچھے، ایکسلنٹ سسٹر. یہ عربی بول چال. ارمین بنت یاسر اور صدف فرحہ. ارمین آپ کوشچن کریں اور صدف فرحہ آپ آنسر کریں. من ربہ، ربہ اللہ، من ربہم، ربہم اللہ، من ربکا، ربی اللہ، من ربکم. ربنا اللہ. جزاک اللہ سسٹر. ابھی کسی اور کا بھی ہینڈ ریز تھا، وہ مذکر سے مؤنث والا. آج ہم نے ریویژن میں بھی یہ دہرایا اور کل ہم نے پڑھا تھا. ابھی کسی کا ہینڈ ریز تھا، شاید وہ انہوں نے ڈاؤن کر لیا. جی کوئی اور کروانا چاہیے. ادیبہ کو. السلام علیکم. ہوا مسلم وہ مسلمان ہے، ہیا مسلمات وہ عورت مسلمان ہے، ہوا مومن وہ سسٹر بغیر مومن ہے. ترجمے آپ کروا دیں، ترجمے اچھا کے اچھا بعد. پہلے مذکر کروا دیتے. ہوا مسلم، ہوا مومن، ہوا صالح، ہوا کافر، ہوا مشرک، ہوا منافق. اب خیا کے لیے ہم نے الٹا ہاتھ لینا ہے. خیا مسلمہ، خیا مومنہ، خیا صالحہ، خیا کافرہ، خیا مشرکہ، خیا منافقہ. جزاک اللہ سسٹر. لیکن یہ دونوں اگر آپ اکٹھے کروائیں گے نا تو بہت زیادہ اس کا سمجھ آئے گی. ثنا ذوالفقار کروائیں، مذکر ثنا ذوالفقار. یہی نہیں ثنا ہوا ہوا ہیا، ربہ ربوہا، دینہ دینوہا، کتابہ کتابوہا، رسولہ رسولوہا، اسمہ اسموہا. جزاک اللہ سسٹر. اب ہم بڑھتے ہیں آج کے سبق کی طرف. آج کا سبق جیسے ہم ہمیشہ سٹارٹ کرتے ہیں، الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں: اسم، فعل، حرف. اسم کسی کا نام یا صفت اور اس کی نشانیاں کیا ہیں: الف لام، تنوین یعنی 2 پیش، 2 زبر، 2 زیر، واو نون، یا نون یا الف تا. ویسے گول تا بھی ہے یہاں پہ، وہ نہیں لکھی گئی. فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، اور حرف جو اسموں اور فعلوں کو ملائے. اب آج ہم اسم کے بارے میں، اس سے پہلے ہم پڑھ چکے، اور آج ہم پڑھیں گے حروف کے بارے میں. حرف کیا ہے؟ اسم اور فعل کے علاوہ ہر چیز حروف میں آتی ہے. جیسے ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے 3 حروف ہیں، لی، من اور ان. یہ وہ والے حروف تہجی نہیں ہے، یہ ڈیفینیشن والے حروف ہیں جو جملوں میں کام آتے، جملوں کو بنانے میں. اسم اور فعل ملا کر جملے بنانے میں کام آتے ہیں. لی کا مطلب لیے، من سے، ان
سے یعنی کسی کے بارے میں. اب اس سبق میں صرف ہم 2 باتیں سیکھیں گے. ایک ہم یہ 3 حروف لی جس کا مطلب لیے ہے, ہم نے پڑھا بھی تھا للہ, من سے, من الشیطان میں ہم نے پڑھا, اور ایک نیا لفظ ہے صرف ان. ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی ہمیں پتا ہے پہلے انہو, رضی اللہ عنہ. اور ان حروف کو ہم جو ہمارا ضمائر متصلہ جو ٹکڑے جڑ کر آتے ہیں ان کے ٹیبل کے ساتھ ہم ملائیں گے, ان کو جوڑیں گے اور ایک نیا ٹیبل بنائیں گے. ہو, ہم, کا, کم, کا, کم, جی, نا. اور یہ وہ والا ٹیبل ہے. اور یہ دیکھیں یہ 3 حروف ان 7 ضمائر کے ساتھ, ہاں بھی ہم نہیں کر رہے, وہ ہم اینڈ پہ کریں گے, ان کے ساتھ مل کر تقریباً 5000 بار ہے. یعنی آج کے سبق میں ہم گرامر کے سبق میں قرآن مجید میں آنے والے تقریباً 5000 الفاظ سیکھیں گے. لی کو یاد رکھنے کے لیے الحمدللہ, یاد ہے نا, تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے, للہ, لیے. اب ہم اس کو جوڑ کر پڑھیں گے تو ہم اس کا ایک کمپلیٹ ٹیبل بن جائے گا. یہ جو لفظ آپ کو بتائے جاتے ہیں یاد رکھنے کے لیے, کوئی جملہ یا کوئی لفظ, وہ ہمیں یاد کرنے میں آسانی دیتے ہیں کیونکہ یہ وہ الفاظ, یہ جملے ہیں جو ہم عام زندگی میں فیملیئر ہیں. جیسے الحمدللہ ہم ڈیلی پڑھتے ہیں, بار بار پڑھتے ہیں. تو للہ سے لی, للہ اللہ کے لیے. یہ ٹیبل لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لاکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لاکم آپ سب کے لیے, لانا ہمارے لیے. اچھا, لا اور لی دونوں سیم میننگ ہے, صرف ساتھ جڑنے والے لفظ کے حساب سے اس کو ہم یوز کرتے ہیں. لہو اس کے لیے, لاہم ان سب کے لیے, لاکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لاکم آپ سب کے لیے, لانا ہمارے لیے. لہو لہم, لاکا لی, لاکم لنا. لاہو اس کے لیے, لاہم ان سب کے لیے, لاکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لاکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے. جی بلال حسین بردر آپ کروائیں. بلال حسین آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا نا, آپ کروائیں. ہاں, لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے. جزاک اللہ بردر. صدف فرحہ آپ کروائیں. لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہم سب کے لیے. جزاک اللہ سسٹر. فاطمہ نظر. لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لاکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے. جزاک اللہ. اب عربی بول چال. اچھا, یہاں پر جو ہے نا یہ جو الف ہے زبر کے ساتھ یعنی حمزہ زبر آ, یہ یہاں پر کیا کے لیے استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ مختلف جگہوں پر مختلف میننگ میں استعمال ہوگا, اور یہ آپ کو کانٹیکسٹ سے انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ والا کورس کمپلیٹ کر لیں گے تو آپ کو کافی حد تک سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہاں پر کون سا لفظ کس میننگ میں آیا ہے, جن الفاظ کے میننگ ایک سے زیادہ ہے. اور قرآن سبھی کے لیے ہے, اس لیے ہم اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یہ کوسچنز کرتے ہیں. احاظ اللہ, کیا یہ اس کے لیے ہے, یہ سے یہاں مراد ہم قرآن مجید لے رہے ہیں. نعم حاظ اللہ, جی ہاں یہ اس کے لیے ہے. احاظ اللہ, کیا یہ ان سب کے لیے ہے. نعم حاظ لہم, جی ہاں یہ ان سب کے لیے. احاظ لکا, کیا یہ آپ کے لیے ہے. نعم حاظ لی, جی ہاں یہ میرے لیے ہے. احاظ لکم, کیا یہ آپ کے لیے ہے. نام حاظ لنا, جی ہاں یہ ہمارے لیے. کون کروائے گا یہ عربی بول چال؟ 2 لوگ کروائیں. یہ سسٹر ارمین بنت یاسر آپ کوشچن کریں اور ثنا ذوالفقار آپ آنسر کریں. احزا لہو, نعم حاذا لہو, احزا لہم, نعم حاذا لہم, احزا لکا, نعم حاذا لی.
لا هذا لكم نعم هذا لنا جزاک اللہ سسٹرز، ماشاء اللہ. اب اسی ٹیبل کو ہم واؤ کے ساتھ ملا رہے ہیں. لہو لہم والا ہم نے ٹیبل پڑھا، اس کے ساتھ ہم نے واؤ ایڈ کیا اور ایک نیا ٹیبل بن گیا. واؤ کا مطلب اور، تو یہ بڑی آسانی سے ہم نے 6 نئے الفاظ سیکھ لیے صرف ایک حرف کا اضافہ کرنے سے. ہمیں پتا تھا اس حرف کا ٹیبل ہم نے سیکھ لیا، تو وہ کیا ہوا کہ وہ اس سے ہم نیا ٹیبل سیکھ سکتے ہیں. والا ہوں اور اس کے لیے، والا ہوں اور ان سب کے لیے، والا کا اور آپ کے لیے، والی اور میرے لیے، والکم اور آپ سب کے لیے، والانا اور ہمارے لیے. مریم سلمان آپ کروائیں. وَلَهُ اور اس کے لیے، وَلَهُمْ اور ان سب کے لیے، وَلَكَ اور آپ کے لیے، ولی اور میرے لیے، وَلَكُمْ اور آپ سب کے لیے، وَلَنَا اور ہمارے لیے. جزاک اللہ سسٹر، ماشاء اللہ. اسی طرح سے ہم نے فا کا اضافہ کیا. فا ویسے تو فا زبر فا ایک لفظ حرف ہے، لیکن اس کا ایک میننگ ہے. کیا میننگ ہے؟ پس. تو فا کا جب ہم نے اضافہ کیا تو ہمارا ٹیبل کس طرح سے بن گیا؟ فالا ہوں پس اس کے لیے، فالا ہوں پس ان سب کے لیے، فالا کا پس آپ کے لیے، فالی پس میرے لیے، فالا کم پس آپ سب کے لیے، فالانا پس ہمارے لیے. یہ ٹیبل رابعہ تنویر آپ کروائیں. رابعہ تنویر اپنے آپ کو انمیوٹ کیجیے اور کروائیے. فالا ہو، جی فالا ہو بس اس کے لیے، فالا ہوں بس ان سب کے لیے، فالا کم بس آپ سب کے لیے، فالانا بس ہمارے لیے. جزاک اللہ. آپ کی شاید انٹرنیٹ کی ایشو کی وجہ سے تھوڑی آواز آپ کی جو تھی وہ کلیئر نہیں آئی تھی. فاطمہ نظر ایک دفعہ آپ کروا دیں تاکہ ہم آگے بڑھیں. فَلَهُ پس اس کے لیے، فَلَهُمْ پس ان سب کے لیے، فَلَكَ پس آپ کے لیے، فَلِي پس میرے لیے، فَلَكُمْ پس آپ سب کے لیے، فَلَنَا پس ہمارے لیے. جزاک اللہ سسٹر. اب یہ سوال کا جواب دیجئے. لکم دینکم اس کا مطلب کیا ہوگا؟ جی فواد اشرف، ثنا ذوالفقار، فاطمہ نظر، فرزانہ یاسمین، ارمین بنت یاسر، عبد الرحمان گل، ادیبہ کوثر، مہوش فواد، مریم سلمان. جی بالکل، تمہارے لیے تمہارا دن. رابعہ تنویر الحمدللہ. آپ لوگ ماشاءاللہ سے بہت انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، کافی ماشاءاللہ سے آپ بڑی اچھی کوئک لرننگ ہے. لہا کا معنی، لہا فواد اشرف، فاطمہ نظر، ارمین بنت یاسر بالکل ٹھیک، ثنا ذوالفقار، مہوش فواد، فواد اشرف، ادیبہ کوثر، صدف فرا، فاطمہ نظر، بلال حسین، فرزانہ یاسمین. جی اس عورت کے لیے. ٹھیک ہے، لا اور لی سے فوراً ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ لیے میں آئے گا. مریم سلمان جی بالکل ٹھیک. اب اگلا لفظ کیا ہے؟ یہ بھی حروف میں سے ہے. کیا ہے؟ من. اس کا مطلب ہے سے، جو ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پڑھا تھا. تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں ہم نے اس کا ترجمہ بھی دیکھا تھا. کیا ترجمہ ہے؟ سے. من یعنی سے. اور اسی طرح سے ہم اس ضمائر متصلہ یعنی ٹکڑوں کے ساتھ جوڑ کر ہم ایک نیا ٹیبل بنائیں گے. ٹھیک ہے، من ہوں اس سے، من ہوں ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، من کم آپ سب سے، مننا ہم سے، من ہوں من ہوں، من کا منی، من کم مننا، من ہوں اس سے، من ہوں ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، من کم آپ سب سے، مننا ہم سے. کون کروائے گا؟ میں کرا دوں. چلے آپ کروا دیں.
मिन्हु उससे, मिन्हुम उन सब से, मिनका आप से, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से, जज़ाकल्लाह। हमसे। सदफ फरहा आप करवाएं। मिन्हु उससे, मिन्हुम उन सबसे, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। जज़ाकल्लाह सिस्टर। मरियम सलमान। मिन्हु उससे, मिन्हुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे। जज़ाकल्लाह। अब अगला लफ्ज अन, इसका मतलब भी से है। थोड़ा सा फर्क ये है कि ये किसी के बारे में है, ठीक है। वो किसी के साथ वाली से था, ये किसी के बारे में है, ठीक है। अन यानी से, वो विद वाले मीनिंग में आता है, ये फ्रॉम वाले मीनिंग में आता है। तो इसको भी हम उसी तरह से मुकम्मल टेबल बनाएंगे। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अंकुम आप सबसे, अन्ना हमसे। अनहु अनहुम, अनका अन्नी, अंकुम अन्ना। अनहु उससे, अनहुम उन सबसे, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अंकुम आप सबसे, अन्ना हमसे। जी अरमीन बिनते यासिर आप करवाएं। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सबसे, अन्ना हम सबसे, हमसे। जज़ाकल्लाह। हम सबसे भी कहें तो ठीक है। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। जी अदीबा कौसर आप करवाएं। अनहु इससे, अनहुम इन सब से, सर अन का आप। एक मिनट, आपने इस नहीं पढ़ना, इससे मीनिंग चेंज हो जाएगा। उनसे, उससे और उनसे, ठीक है जी। ठीक है। अनहु उनसे, उससे, जी फिर अनहुम इन उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आपसे, अन्ना हम सब से। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सना जुल्फकार आप करवाएं। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सबसे, अन्ना हमसे। जज़ाकल्लाह सिस्टर। और इसको याद रखने के लिए क्या है, रजी अल्लाहु अन्हु। अब हमने इससे पहले सीखा था कि रब्बुहु उसका रब, तो रब्बुहा उस औरत का रब। इसी तरह से इन हरूफ के साथ भी जब हम बनाएंगे तो लहू उसके लिए, लाहू लाहा उन उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहा उस औरत से। यानी इनके साथ भी हम हु की जगह अगर हम हा लगा देंगे तो वो क्या हो जाएगा, मुअन्नस। अनहु का मुअन्नस बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए। फवाद मैं भी फवाद, सनाजत कारमीन बिनते यासिर, फातिमा नजर, अदीबा कौसर, अब्दुर्रहमान गिल, मरियम सलमान, सदफ फरहा, बिलाल हुसैन। जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। राबिया तनवीर, अनहा। अच्छा, अब ये चारों टेबल्स जो हैं, तीनों टेबल्स जो हैं वो इकट्ठे आपके सामने आ गए। अब कोई ऐसा बंदा हैंड रेज करे जिसने अभी तक नहीं करवाया, और ये कंप्लीट टेबल करवाएं। हैंड रेज करें जिसने अभी तक नहीं करवाया। जी कोई नया बंदा हैंड रेज करे ना, ताकि पता चले कि अभी तक नहीं करवाया, तो वो करवाएगी कंप्लीट। मैं कर रही हूँ ना, ये देखिए। मैं विश्वास आप करवाएं, लेकिन ना आप हैंड रेज की ऑप्शन भी यूज किया करें। जी मैं विश्वास करवाएं। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आपसे आप सबसे, अन्ना हम। जज़ाकल्लाह सिस्टर, बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से। अब आज के सबक में हमने सिर्फ 3 नए अल्फाज सीखे थे, ली, मिन और अन। लेकिन उनसे जो हमने टेबल्स बनाए
ٹیبل بنانے ہمیں آ گئے تھے، کوئی مشکل چیز نہیں تھی، تو ہم نے قرآن مجید میں آنے والے 5000 کے قریب الفاظ سیکھ لیے، اور ان الفاظ کو بھی جو ہم نے آج 3 نئے الفاظ سیکھے ان کو یاد رکھنے کے لیے بھی ہمارے پاس آلریڈی ٹپس ہیں. یعنی لی کو ہم کیسے یاد رکھیں گے؟ الحمدللہ سے، للہ ہی، اللہ کے لیے، تو لی کا مطلب کیا ہوا؟ لی ہے. من کو ہم کیسے یاد رکھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من یعنی سے. اور ان کو کیسے یاد رکھیں گے؟ ان رضی اللہ عنہ، ان ہو یعنی اس سے، اللہ تعالیٰ راضی ہوا اس سے. اب آج کے نقطۂ تعلیم کی طرف بڑھتے ہیں. آج کا نقطۂ تعلیم، اللہ سے علم کی بھیک مانگے. جب ہم کوئی دعا اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، دنیاوی طور پہ ہمیں کوئی چیز چاہیے ہوتی، ہم نے کوئی ایگزام دیا ہوتا ہے یا ہم نے کوئی جاب انٹرویو دیا ہوتا ہے اور ہم اس میں کامیابی چاہتے ہیں، تو ہم اللہ سے کیسے دعا مانگتے ہیں؟ بہت گڑ گڑا کر، بھیک کے انداز سے. اسی طریقے سے اللہ سے علم کی بھیک مانگیے. اور اس کے لیے فارمولہ کیا ہے؟ وہی دعا جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی، یعنی ربی زدنی علما. اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں دعائیں مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے جو اللہ نے اپنے انبیاء کو سکھائی ہیں، اور ان میں سے ایک اہم دعا ربی زدنی علما. اور یہ ہمیں سے بہت سارے لوگ روٹین میں پڑھتے بھی ہیں اس دعا کو، لیکن اس دعا کو اس طرح سے پڑھیں جیسے آپ اللہ سے بھیک مانگ رہے ہیں، گڑ گڑا کر، پورے خشوع و خضوع سے. ربی زدنی علما، اے اللہ میرے علم میں اضافہ کر. الحمدللہ. سبق نمبر 5 کے اختتام پر ہم نے 57 ایسے الفاظ سیکھے ہیں جو قرآن میں 19,471 بار آئے ہیں. اور یہ خوبصورت پھول ہر کلاس کے اختتام پر آپ کے پیش خدمت ہے. جب ہم 20 کلاسز مکمل کر لیں گے تو ان خوبصورت پھولوں کا ایک گلدستہ بن جائے گا. یہاں پر یہ بیٹری یا سیل ہمیں بتا رہا ہے کہ ہمارا ٹارگٹ کیا ہے، اور ہم تقریباً جو ہمارا اس کورس کا ٹارگٹ 50% الفاظ ہے، ہم اس کے ہاف کے قریب یعنی 25% کے قریب پہنچنے والے ہیں. 7 ہوم ورک نہیں بھولنے ہیں، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے، کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے. اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا، اور ایسے ساتھی بنائیں جو اس کورس سے ریلیٹڈ ہو. نہیں ہے تو ان کو اس کورس کے بارے میں بتائیں اور ان سے اس کورس کی باتیں کریں. نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا، خاص طور پہ وہ صورتیں جو ہم اس کورس میں سیکھیں گے. الحمدللہ آپ منتخب کیے گئے ہیں، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اللہ کے اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں. ربی زدنی علما، اللہ سے یہ بار بار دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں مدد دے. الفاظ معنی کی شیٹ بار بار آپ کے سامنے لائی جاتی ہے اور آپ کو بتایا جاتا ہے کہ اس کو کس طریقے سے آپ نے دہرانا ہے. ہر نماز کے ساتھ بعد صرف 30 سیکنڈ، بہت آسانی سے آپ کر سکتے ہیں. اور جو چیزیں روز آپ کو ہر کلاس کے بعد ریمائنڈ کروائی جاتی ہیں تو اندازہ کریں کہ وہ کتنی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ وہ بار بار آپ کو بتایا جاتا ہے. ٹیچر بنیے. آپ نے سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے. آپ کو ٹرائی کر کے دیکھ لیں تو پھر سکھائیے. سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے. ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ. آپ ابتدائی طور پر جو چیز روز سیکھتے ہیں کوشش کریں کہ اپنے کسی فیملی ممبر یا اپنے کسی دوست کو اس میں سے کوئی اچھی بات ضرور سکھائیں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیر.